बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं और दुरूद व सलाम हो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। बेशक। तो आज का हमारा जो मौजू है वो दरअसल इस कोर्स का तीसरा सबक है। बिल्कुल। और ये जो तीसरा सबक है ना, ये क्लासरूम के अंदर यानी फिल फसल जो उस्ताद और तालिब इल्म के दरमियान बातचीत होती है उस पर मबनी है। सही। तो हम इसको ऐसे लेकर चलेंगे कि पहले उर्दू, फिर अरबी और इंग्लिश का जुमला पढ़ेंगे, लेकिन हमारा जो ज्यादा फोकस है ना वो जाहिर है अरबी पर ही रहेगा। जी हाँ, बिल्कुल। तो चलें फिर सीधा क्लासरूम में चलते हैं। सबसे पहले जाहिर है सलाम और दुआ होती है। तालिब इल्म अंदर आता है और कहता है अस्सलामु अलैकुम उस्ताज मोहतरम, आज आप कैसे हैं? और इसे हम अरबी में कुछ यूं कहेंगे, अस्सलामु अलैकुम या उस्ताज कैफ़ हालुकल यौम। अस्सलामु अलैकुम या उस्ताज कैफ़ हालुकल यौम। और इंग्लिश में हम कहेंगे पीस बी अपॉन यू टीचर, हाउ आर यू टुडे? बिल्कुल सही। एक बार फिर सुन लें इसे, अस्सलामु अलैकुम या उस्ताज कैफ़ हालुकल यौम। अच्छा, इसके जवाब में उस्ताद बड़ी शफकत से कहता है वालेकुम अस्सलाम बेटे, अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैरियत से हूँ। जी, तो उसे अरबी में कहेंगे वालेकुमुस्सलाम या बुनैया अना बिखैरिन अल्हम्दुलिल्लाह। इसको दोबारा सुने, वालेकुमुस्सलाम या बुनैया अना बिखैरिन अल्हम्दुलिल्लाह। और इसका इंग्लिश तर्जमा बनेगा पीस बी अपॉन यू टू माई सन, आई एम फाइन, प्रेज बी टू अल्लाह। तो सलाम दुआ के बाद कुदरती तौर पर पढ़ाई की तरफ आते हैं। उस्ताद पूछता है क्या तुमने सबक तैयार किया? और फिर कहता है किताब खोलो। इसकी अरबी होगी हल हज़रत दर्स, और किताब खोलने के लिए इफ्ताह अल किताब। हल हज़रत दर्स और इफ्ताह अल किताब। तो इंग्लिश में कहेंगे डिड यू प्रिपेयर द लेसन, ओपन द बुक। सही। एक बार फिर दोहराते हैं उसे, हल हज़रत दर्स इफ्ताह अल किताब। और इस पर तालिब इल्म कहता है जी हाँ मैंने तैयार किया। किस सफ़े पर? अरबी में तालिब इल्म का ये जवाब होगा नाम हज़रतुहु अला अय्यि सफ़हतिन। नाम हज़रतुहु अला अय्यि सफ़हतिन, यानी यस आई प्रिपेयर्ड इट ऑन विच पेज, जिस पर उस्ताद कहता है 10वें सफ़े पर। जी, यानी अला सफ़हतिल आशिरा। दोबारा सुने, अला सफ़हतिल आशिरा। तो जब दरवाज़ा खुल गया तो अगला मरहला पढ़ने का है। उस्ताद कहता है सबक पढ़ो, ऊंची आवाज से पढ़ो। सा इक़रा बिसौतिन आलिन। इक़रा दरसा इक़रा बिसौतिन आलिन। और इंग्लिश में रीड द लेसन, रीड लाउडली। तालिब इल्म फिर फर्माबरदारी से कहता है जी उस्ताद मोहतरम, जिसकी अरबी है हसनन या उस्ताजु। अब इसके बाद ना उस्ताद एक बहुत अहम बात पूछता है, हल फहिमतल माना, यानी उर्दू में क्या तुमने मतलब समझ लिया? और इंग्लिश में कहेंगे डिड यू अंडरस्टैंड द मीनिंग? जी हाँ। दोबारा सुने इसे, हल फहिमतल माना। जिस पर तालिब इल्म का जवाब आता है जी हाँ मैंने अच्छी तरह समझ लिया, यानी यस आई अंडरस्टूड इट वेल। और अरबी में ये बनेगा नाम फहिमतुहु जय्यिदन। एक दफा फिर सुने, नाम फहिमतुहु जय्यिदन। अच्छा, यहाँ एक चीज है, उस्ताद ने ऊंची आवाज यानी बिसौते आल का कहा। उससे मुझे लगता है तलफ़ुज़ की बड़ी जबरदस्त प्रैक्टिस हो जाती है। 100%। जब आप ऊंची आवाज में पढ़ते हैं ना तो आपकी जबान और कान दोनों शामिल हो जाते हैं, जिससे तलफ़ुज़ में एक पुख्तगी आती है। और इकरा का मादा तो आपको पता ही होगा, क़राअ है। हाँ बिल्कुल, जिससे कुरान भी निकला है, यानी बार बार पढ़ी जाने वाली किताब। बिल्कुल सही। और ये जो लफ्ज़ है फ़हम यानी समझना, इसका मादा फ़हाँ है। मतलब सिर्फ रट्टा नहीं लगाना, बल्कि इसकी गहराई को, उसके मानी को महसूस करना है। सही। और जब फ़हम आ जाए ना तो फिर अगला कदम इसे महफूज करना होता है, यानी लिखना। तो अब तालिबिन पूछता है इस लफ्ज़ का क्या मतलब है? तो अरबी में कहेंगे मा माना हाज़िहिल कलिमा। दोबारा सुने, मा माना हाज़िहिल कलिमा। मा माना हाज़िहिल कलिमा। इंग्लिश में व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस वर्ड? उस्ताद उसे बताता है इसका मतलब आसान है, जुमला लिखो। उस्ताद कहता है मानाहा सहलुन उक्तबिल जुमला। एक बार फिर दोहराता हूं, मानाहा सहलुन उक्तबिल जुमला। माना सहलन उक्तबिल जुमला, यानी इट्स मीनिंग इज इजी, राइट द सेंटेंस। फिर तालिब इल्म कहता है मैंने लिख लिया उस्ताद मोहतरम। उसकी अरबी बड़ी प्यारी है, कतब तो हा या उस्ताजू। दोबारा बोलती हूँ, कतब तो हा या उस्ताजू।
کتبتھا یا استاذو، انگلش میں آئی ہیو ریٹن اٹ ٹیچر۔ اچھا، ویسے زبان سیکھنے میں پڑھنے کے بعد یہ جو لکھنا ہے یہ تو ایک بہت زبردست شارٹ کٹ ہے۔ بالکل، کیونکہ جب آپ لکھتے ہیں نا تو وہ چیز آپ کے دماغ میں نقش ہو جاتی ہے۔ اور کتب تو کا روٹ تو کاتبہ ہے۔ ہاں، جیسے کتاب یا کاتب اور مکتب، یہ سب اسی ایک روٹ سے نکلتے ہیں۔ صحیح پہچانا آپ نے۔ یہی عربی زبان کا یوں کہہ لیں کہ ریاضیاتی حسن ہے کہ ایک مادے سے کئی الفاظ بنتے چلے جاتے ہیں۔ واقعی حیرت انگیز ہے۔ اچھا، لکھتے ہوئے اکثر نا گرامر کے حوالے سے ذہن میں سوال آتے ہیں، تو استاد خود موقع دیتا ہے اور پوچھتا ہے کیا تمہیں کوئی سوال ہے؟ اسے ہم عربی میں یوں پوچھیں گے، ہل عندک سؤال؟ ایک بار اور، ہل عندک سؤال؟ ہل عندک سؤال؟ انگلش میں کہیں گے ڈو یو ہیو اینی کوسچن؟ طالب علم بلا جھجک کہتا ہے جی ہاں، میرے پاس ایک سوال ہے۔ میں قاعدہ نہیں سمجھا۔ جی، تو عربی میں یہ بنے گا نعم عندی سؤال لم افہم القاعدۃ۔ دوبارہ سن لیں، نعم عندی سؤال لم افہم القاعدہ۔ نعم عندی سؤال لم افہم القاعدہ۔ انگلش میں یس آئی ہیو اے کوسچن آئی ڈڈ ناٹ انڈرسٹینڈ دا رول۔ اس پر استاد بڑے اچھے اور مہربان انداز میں کہتا ہے، تفضل بالسؤال سأشرحها مرة أخرى۔ یعنی اردو میں سوال پوچھو، میں دوبارہ سمجھاؤں گا، اور انگلش میں آسک دا کوسچن آئی ول ایکسپلین اٹ اگین۔ اور پھر طالب علم ظاہر شکریہ ادا کرتا ہے، کہتا ہے بہت شکریہ، یعنی شکرن جزیلا۔ بالکل۔ اور شکرن جزیلا کے بعد اگر آپ استاد کے اس جملے پہ غور کریں نا تو وہاں ایک لفظ ہے تفضل۔ ہاں، یہ بڑا خوبصورت لفظ ہے، ہم اکثر سنتے بھی ہیں، یہ بات چیت میں بڑی اپنائیت لاتا ہے۔ جی، یہ فضل یعنی فضل سے نکلا ہے، اس میں ایک طرح کی عزت افزائی ہے، ایک شائستگی ہے، اور وہ جو قاعدہ ہے نا اس کا روٹ قاف عین دال ہے، یعنی وہ بنیاد جس پر کوئی چیز کھڑی ہو۔ صحیح۔ اور اشرحہ جو ہے اس کا مادہ شین رے ہا ہے، یعنی شرح کرنا، کسی چیز کو کھول کر پوری طرح واضح کر دینا۔ بالکل 100%، مشکل کو کاٹ کر پھیلا دینا تاکہ طالب علم کو ہر چیز پوری طرح سمجھ آ جائے۔ زبردست۔ تو اب کلاس کے اختتام کی طرف بڑھتے ہیں۔ استاد کچھ اہم ہدایات بھی دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے سبق کے دوران بات نہ کرو، امتحان کل ہے۔ جی ہاں، کلاس میں ڈسپلن بہت ضروری ہوتا ہے۔ عربی میں سے کہیں گے لا تتکلم اثناء الدرس الامتحان غدا۔ لا تتکلم اثناء الدرس الامتحان غدا۔ انگلش میں ہوگا ڈو ناٹ ٹاک ڈیورنگ دا لیسن، دی ایگزام از ٹمارو۔ ایک دفعہ پھر سنیں، لا تتکلم اثناء الدرس الامتحان غدا۔ اور طالب علم تو ویسے ہی بڑا فرمان بردار ہے، وہ فوراً کہتا ہے ٹھیک ہے استاد محترم، امتحان کب ہے؟ میں اچھی تیاری کروں گا۔ عربی میں یہ یوں ادا ہوگا، حسناً یا استاذ متی الامتحان سأستعد جیداً۔ حسناً یا استاذ متی الامتحان سأستعد جیداً، یعنی اوکے ٹیچر، وین از دی ایگزام آئی ول پریپیئر ویل۔ دوبارہ سن لیں، حسناً یا استاذ متی الامتحان سأستعد جیداً۔ اور اس کے بعد استاد گفتگو کا اختتام ایک دعا پر کرتا ہے، کہتا ہے بارک اللہ فیک۔ اللہ تمہیں برکت دے، may اللہ bless you، بارک اللہ فیک۔ یار یہ عربی ثقافت کی سب سے خوبصورت بات لگتی ہے مجھے۔ بالکل، ایک طرف وہ ڈسپلن سکھا رہا ہے، الامتحان کی بات کر رہا ہے جس میں ظاہر ہے پریشر اور محنت درکار ہے، اور دوسری طرف ساتھ ہی دعا دے رہا ہے، بارک اللہ فیک، تاکہ طالب علم کا حوصلہ بڑھے۔ جی ہاں، یہ استاد اور شاگرد کے درمیان اس خوبصورت رشتے کی اور ڈسپلن کے ساتھ محبت کی ایک شاندار مثال ہے۔ اچھا، اب سبق کے بالکل اختتام پر نا ہم پورے سبق کا نچوڑ کچھ بنیادی افعال یعنی ایکشن وربز کی صورت میں دیکھتے ہیں۔ جی ضرور، یہ وہ 4 الفاظ ہیں جو اس پورے سبق کی بنیاد ہے۔ میں ان کو 3 بار بہت واضح کر کے پڑھوں گی۔ ٹھیک ہے، میں تیزی سے اردو اور انگلش بولوں گا اور ہم ان کے عربی الفاظ پر غور کریں گے۔ تو پہلا فعل ہے پڑھو، یعنی ریڈ۔ اقرا، اقرا، اقرا۔ زبردست۔ دوسرا ہے لکھو، یعنی رائٹ۔ اکتب، اکتب، اکتب۔ تیسرا ہے کھولو، یعنی اوپن۔ افتح، افتح، افتح۔ اور چوتھا جو شاید سب سے اہم ہے وہ ہے سمجھنا، یعنی انڈرسٹینڈ۔ فہمتا، فہمتا، فہمتا۔ تو یہ ہیں وہ بنیادی افعال، پڑھنا، لکھنا، کھولنا اور سمجھنا۔ بالکل، اور اگر ہم ان افعال کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لینا تو سیکھنے کا عمل
کبھی نہیں رکتا۔ بہت خوبصورت بات کہی آپ نے۔ اچھا، اب آخر میں میں ایک سوال چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ جی ضرور۔ ذرا سوچئے گا کہ کلاس روم کی یہ سادہ سی عربی گفتگو اگر ہم روزمرہ زندگی میں اپنے دوستوں کے ساتھ یا اپنے بچوں کے ساتھ اس کی مشق کرنا شروع کر دیں تو ہماری جو ایک جھجک ہے نئی زبان بولنے کی، وہ کتنی جلدی ختم ہو سکتی ہے۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ علم صرف کلاس تک محدود تو نہیں رہنا چاہیے نا؟ 100% درست۔ تو بس اسے اپنی روزمرہ بات چیت کا حصہ بنائیں، اور ہاں، مزید بہترین اسباق کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ اشترک فی قناتنا علی یوٹیوب للمزید من الدروس۔ بہت شکریہ۔